بسم الله الرحمن الرحيم. کہ ایک یہودی کا بیٹا تھا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آتا، بیٹھتا، آپ کو بہت پسند کرتا تھا. تھا یہودی کا بیٹا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس سے بس پیار محبت کا تعلق رکھتے، مگر آپ نے اس کو دعوت کبھی نہیں دی. ایک دن وہ بچہ بیمار ہو گیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا، تو آپ نے فرمایا کہ اس بچے کی عیادت کرنے لیے چلیں. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے گھر تشریف لائے. یہودی باپ بڑا خوش ہوا کہ میرے بچے کی عیادت کے لیے آئے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مسکرا کر اس سے بات کی، پوچھا، بچہ بھی بڑا خوش ہو گیا. ایسے وقت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا کہ اب اس کا دل متوجہ ہے، تو فرمایا کہ اے بچے، میں تجھے اسلام قبول کرنے کی دعوت دیتا ہوں. جیسے نبی علیہ السلام نے فرمایا تو اس بچے نے اپنی باپ کی طرف دیکھا، تو باپ کے دل پہ بھی اثر ہوا. وہ کہنے لگا کہ بیٹے، ابو القاسم کی بات کا انکار نہ کرو. چنانچہ اس بچے نے کلمہ پڑھا اور کچھ دیر کے بعد اس کی وفات ہوئی.